آوازوں کی ملکہ اور تقریباً 7 دہائی تک اپنی آواز کی جادوگری کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں ایک خاص مقام بنانے والی نغمہ گو آشا بھونسلے آج 85 سال کی ہو گئی۔ بے شمار ہندی فلموں میں اپنی آواز کی جادو بکھیرنے والی اور ہندی فلموں کے گانے کو اپنی آواز سے چار چاند لگانے والی آشا بھونسلے کو ان کے 85ویں یوم پیدائش کے موقع پر لوگوں نے مبارکباد پیش کی۔